अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाजरीन, एक बार फिर आप तमाम का इस्तकबाल है। नाजरीन, आज मक्का मुकर्रमा की फ़िज़ा बहुत ही दिलफरेब और बहुत ही अच्छी है। हवाओं के साथ गर्द गुबार भी है और ये सामने आप जो पहाड़ी देख रहे हैं, ये पहाड़ी, इसी पहाड़ी को गार सौर कहते हैं, जहाँ पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से हिजरत करके जब मदीना जाने लगे तो यहाँ पे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ इसी गार में छुपे थे। ये सामने गार सौर है, जिसे अरबी में जबल सौर भी कहते हैं। बहरहाल अब देखें, गर्द गुबार की वजह से यह है कि हो सकता है कि बारिश हो और आसमान में बिजली की चमक भी होने लगी है। बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बारिश को नफ़ा बख्श बनाए। तो इस मौसम में हम आपको थोड़ा सा बाहर लेके चल रहे हैं। मक्का मुकर्रमा की सड़कों हम आपको लेके चल रहे हैं, वहाँ पे हम आपको घुमाएंगे, दिखाएंगे और जो यहाँ का रूहानी मंज़र है, जो अच्छा मंज़र है, वो हम आपको दिखलाते हैं। तो नाज़रीन, हम माशाअल्लाह तबारकल्लाह बेहतरीन बारिश हो रही है और बारिश की आवाज़ आप सुन रहे हैं। और ऐसी ही इस बारिश में आप देखें कि इतना धुंध है, मौसम अभी साफ़ नहीं हुआ कि इसी पहाड़ी के पीछे क्लॉक टावर है। हल्का हल्का देख रहे हैं, हल्का हल्का दिखाई दे रहा क्लॉक टावर, माशाअल्लाह तबारकल्लाह। और आसमान में बादलों की गरज और चमक है। अब देखिए बाहर का मंजर माशाअल्लाह। और अभी मैं जिस जगह पे हूँ, ये जगह खुदाई पार्किंग है। और अब देखें बेहतरीन बारिश हो रही है। इससे पहले यहाँ से बतलाया गया था कि बारिश होगी और अल्हम्दुलिल्लाह आज बारिश हो गई है। और देखें ये बस ज़ायरीन और मोतमिरीन को खाने काबा की तरफ लेके जा रही है। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बारिश को नफ़ा बख्श बनाए। देखिए आसमान में बादलों की गरज है और यहाँ पे जब बादलों की गरज होती है तो बहुत तेज़ आवाज़ आती है। और उसकी वजह लोग ये बताते हैं कि क्योंकि यहाँ पे पहाड़ ज़्यादा हैं और उसी पहाड़ से आवाज़ टकराने की वजह से आवाज़ तेज़ आती है। माशाअल्लाह तबारकल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर एक मुसलमान पर जितनी भी परेशानियाँ हो रही हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी परेशानियों को दूर फरमा। और बारिश के मौसम में ख़ास तौर से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआएं करते रहना चाहिए, क्योंकि बारिश अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत है और बारिश का नुज़ूल होता है, समझें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत का नुज़ूल हो रहा है। और ऐसे वक्त में हमें अपने उन कमज़ोर, मज़लूम और बेबस मुसलमान भाइयों को नहीं भूलना चाहिए जो हर तरह के जुल्म जबर के शिकार हैं
انہیں ایسی حالت میں پہنچا دیا گیا ہے کہ وہ کھانے کے لیے محتاج ہیں، پہننے کے لیے محتاج ہیں کہ انہیں کپڑا میسر ہو جائے، کھانا کہیں سے میسر ہو جائے۔ اللہ رب العزت ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اللہ رب العزت جو قرض دار ہیں، اللہ رب العزت ان کے قرض کو دور فرما۔ اللہ ہم میں سے جو بیمار ہیں، جو پریشان حال ہیں، اللہ رب العزت تو ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اللہ ہم تیرے بندے ہیں اور تو ہمارا پروردگار ہے، ہم تجھ سے ہی ہر طرح کی مدد طلب کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت تو ہماری فریاد کو، ہماری دعا کو قبول فرما۔ اے اللہ ہم میں سے کتنے مسلمان بھائی ہیں جو ضعیف ہیں، لاچار ہیں، اللہ رب العزت تو انہیں ہر طرح سے قوت و توانائی عطا فرما۔ اے اللہ ہم میں سے جو بیمار ہیں، اللہ رب العزت ان کی بیماری کو تو ٹھیک فرما، انہیں شفاء کامل و عاجل عطا فرما۔ اے اللہ ہم میں سے جو مسلمان بھائی تیرے گھر کا دیدار نہیں کر سکیں، اللہ رب العزت تو انہیں اپنے گھر کے دیدار کا شرف بخش۔ اے اللہ ہمارے آبا و اجداد جو قبروں میں مدفون ہیں، اللہ رب العزت تو ان کی قبروں کو نور سے بھر دے۔ اے اللہ ہمارے وہ لوگ صالحہ جنہوں نے ہم تک دین اسلام کو پہنچایا، اللہ رب العزت ان کی قبروں کو بھی نور سے بھر دے۔ اللہ ہمارے والدین، ہمارے وہ لوگ جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، اللہ ان کی قبروں کو تو کشادہ کر دے۔ اللہ ہمارے آل اولاد میں برکت عطا فرما۔ اللہ ہمارے مال و دولت میں برکت عطا فرما۔ اللہ ہم سے جو خطائیں ہوتی ہیں، اللہ رب العزت ہماری ان خطاؤں کو درگزر فرما۔ اللہ ہم خطا کار ہیں، گنہگار ہیں، خطا کے پتلے ہیں، ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں، ہم تجھ سے اپنی ان غلطیوں پر معافی کے طلب کرتے ہیں، معافی مانگتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہماری ان غلطیوں کو تو معاف فرما۔ اللہ ہمیں جب تک دین اسلام پر زندہ رکھ تو اسی توحید پر، جس توحید کی دعوت انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام نے دی ہے، اللہ تعالیٰ کے آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس دین کی دعوت دی ہے، اللہ رب العزت ہمیں اسی دین پر ثابت قدم رکھ۔ اے اللہ یہ فتنوں کا دور ہے، آزمائش کا دور ہے، اے اللہ رب العزت ہمیں اس آزمائش میں ثابت قدم رکھ۔ اے اللہ ہمیں جب تک زندہ رکھ، ہم سے جو بھی کام ہو اسی طرح سے ہو جس طرح سے تیرے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے۔ اے اللہ ہم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں، اللہ رب العزت ہمیں قیامت کے دن اپنے نبی کے ہاتھوں آب کوثر پینے کا موقع عطا فرما۔ اے اللہ ہم گنہگار ہیں، جیسے بھی ہیں ہم ہر اپنے بارے میں جانتے ہیں کہ ہم سے کتنی خطائیں ہوئی ہیں، اللہ رب العزت ہماری ان خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہم ایک ایسی جگہ پہ ہیں، بابرکت جگہ پہ ہیں، متبرک جگہ پہ ہیں، اللہ رب العزت ہر ایک کو اپنے اس بابرکت جگہ کے دیدار کا شرف بخش۔ ہر کوئی یہاں پہ آئے، عمرہ کرے، حج کرے اور ان جگہوں کی زیارت کرے، ان وادیوں کو دیکھے، ان جگہوں کو دیکھے جہاں پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم چلے پھرے ہیں، دین کی دعوت دی ہے۔ تو ناظرین یہ تھا بارش کے وقت کا منظر، امید کی آپ کو پسند آئے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کسی دوسرے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔